کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ایک انقلاب تھا اور تاریخ انسانیت گواہ ہے کہ سوائے انبیاء السلام کو چھوڑ کر دنیا میں جتنے بھی لوگ نکلے جو انقلاب کی بات کیے وہ انقلاب نہیں برپا کیے بلکہ عورتوں کو بیوہ کیا، بچوں کو یتیم کیا، تباہ و بربادی محلات میں اور جگہوں پر لے کر آئی، پانی کے ڈیموں کو برباد کر دیا، اناج کے اناج خانوں کو تباہ و برباد کر دیا، عورتوں کی آبرو لوٹ لی، دانے دانے کے لیے، پانی پانی کے لیے انسانیت کو محتاج کیا، مگر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی جو کل تک رو رہے تھے وہ مسکرا رہے تھے، یتیم تسکین پا رہے تھے، جو عورتیں بیوہ تھیں ان کو ایک نیا حوصلہ اور ہمت ملا، جو کل تک شراب پیتے تھے انہوں نے شراب کو ترک کیا اور توحید کے نشے میں مست ہو گئے، جو کل تک لوگوں کی جانیں لیتے تھے وہ انسانیت کے محافظ بن گئے۔ نوجوانوں، اس زمانے میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت حق دی، اگر اسلام کے ابتدائی دور کا مطالعہ کریں گے تو کلیجہ کانپ جائے گا، کلیجہ کانپ جائے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشکلات اور تکالیف کا سامنا کر صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے گئے، 3 میل تک پتھر برسائے گئے۔ نوجوانوں سنو، جب تم کل جلوس نکال رہے ہو رحمت العالمین کی غلامی کا ثبوت دو اور یاد رکھو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، شامی بائیکاٹ ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کھانے کھانے کے لیے محتاج ہو گئے۔ تاریخ اسلام ہم تمام کو پکار پکار کر کہہ رہے نوجوانوں کہ اسلام کے ابتدائی دور میں جو مصائب اور مشکلات کے پہاڑ ہم پر برسائے گئے تھے، ہم تو دعا کریں گے کہ اللہ آپ کو 150 سال زندہ رکھے، ہم اتنا چاہتے ہیں آپ کو، ہم آپ کے ویل ویشر ہیں، ہم تو 150 سال بول گئے آپ کو، آپ بھی بول سکتے نہیں 150 نہیں 200، ٹھیک ہے آمین بول دیجیے، میری جان کو خطرہ ہے، ارے ہماری جان چلے گئی، 120 لوگ مر گئے مگر ہندوستان کے وزیر اعظم کو ان کی فکر نہیں۔ یاد رکھو میری آپ اس بات کو کہ 50 دن میں کچھ ہونے والا نہیں ہے، پورا 1 سال لگے گا ماحول کو سدھرتے سدھرتے، اور اللہ ہی جانتا اس ملک کا کیا ہوگا جب تک۔ ہندوستان کے بڑے بڑے ایکسپرٹ ماہرین نے کہہ دیا کہ 3% جی ڈی پی ختم ہو جائے گا، 1 جی ڈی پی کی قیمت 1,30,000 کروڑ روپیے، 3% جی ڈی پی گیا تو قریب 4,00,000 کروڑ جی ڈی پی غائب ہو گیا، یہ 4,00,000 کروڑ اور 8 نومبر سے 30 دسمبر تک پورے ہندوستانیوں کو نقصان ہو رہا ہے 1,20,000 کروڑ کا۔ روحانیت کیا ہے جو قرآن اور سیرت میں ہے؟ نوجوانوں یاد رکھو میری اس بات کو کہ دنیا ایک انقلاب کے لیے تیار ہے۔ نوجوانوں یاد رکھو، تم اوروں کے راستوں پر چلنے کے لیے پیدا نہیں کیے گئے، تم اوروں کے راستوں پر چلنے کے لیے پیدا نہیں کیے گئے بلکہ تم کو پیدا اس لیے کیا گیا کہ تم اوروں کے راستے کو تبدیل کرو اور ان کو اسلام کے دامن میں لے کر آؤ۔ اور یاد رکھو نوجوانوں، کبھی کبھی میں بھی یہ سوچتا ہوں کہ راستے بدل دینے کی بات بہت لوگ کرتے ہیں مگر راستہ ہم نہیں بدلیں گے، اس لیے کہ سنت رسول کے خلاف ہے۔ ہم نے علماء اکرام کی زبان نے بڑی تکلیف دی، میرا پیسہ میں نہیں نکال سکتا ہوں، میرا پیسہ میں نہیں نکال سکتا ہوں، کون سا قانون ہے، کون سے مائیکا لال نے بنایا قانون کہ میرا پیسہ میں نہیں نکال سکتا؟ نہیں، ہندوستان کے وزیر اعظم بول رہے کہ دیش کے لیے آپ کو تھوڑا قربانی دینا پڑے گا، 50 دن کی قربانی دینا